जिन्नात, भूत प्रेत वगैरह, इन लोगों पर हम लोग तो यकीन रखते हैं, लेकिन साइंस की नज़र में इन चीज़ों का कोई वजूद नहीं और ना ही डॉक्टर्स इस बात को तस्लीम करते हैं। आज की कहानी एक सच्चा वाक़या है जो कि एक डॉक्टर के साथ पेश आया। आइए उन्हीं की ज़ुबानी सुनते हैं। कहानी शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से गुजारिश है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को प्रेस कर दें। मेरा नाम कलीम है। आज से तकरीबन 20 साल पहले की बात है कि जब मैंने MBBS का इम्तिहान अभी पास ही किया था। डिग्री मेरे हाथ में आई और साथ ही मेरे अब्बू की डेथ हो गई। माँ तो पहले ही इस दुनिया से जा चुकी थी, लिहाजा मैं इस दुनिया में अकेला रह गया। बहुत ही गुर्बत का आलम था। कुछ पैसे इकट्ठे करके मैंने एक बहुत ही पोश इलाके में क्लिनिक कायम किया। फ़ीस भी मैंने बहुत ही माकूल रखी ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग मेरे क्लिनिक पर आएँ और लोगों के साथ मेरी ज़्यादा से ज़्यादा जान पहचान हो सके। और यही हुआ, लोग मेरे पास आने लगे। क्लिनिक का काम स्टार्ट हो चुका था। लोग मेरे पास आते, मुझे रंग बिरंगी कहानियाँ सुनाते। मेरे क्लिनिक से कुछ फासले पर एक पुराना किला था जो कि बहुत ही पुराना था। लोगों का कहना था कि उस किले में कोई ख़जाना दफन है। कुछ लोग कहते कि उस ख़जाने की रखवाली सांप कर रहे हैं और कुछ लोगों का कहना था कि वहाँ बदरूहें रहती हैं। लिहाजा गांव का कोई भी फ़र्द या बाहर से आने वाले अफराद उस किले में नहीं जाते थे और ना ही उधर का रुख करते थे। हत्ता कि शाम को मगरिब के बाद उस किले के आगे से कोई गुज़रना भी गवारा नहीं करता था। मैं तो एक डॉक्टर था, इन सुनी सुनाई बातों पर यकीन नहीं करता था और वैसे भी भूत प्रेत इन चीज़ों का मुझे बिल्कुल भी यकीन नहीं था। मैं एक कान से सुनता, दूसरे कान से निकाल देता। इसी तरह दिन गुजरते गए। एक दिन सुबह से ही मौसम अबर आलूदा था। बारिश हो रही थी। तकरीबन शाम 5 बजे के करीब बारिश कुछ थमी तो मैंने सोचा कि थोड़ी देर और देखता हूँ, अगर कोई मरीज़ ना आया तो मैं जल्द ही क्लिनिक बंद कर दूँगा। तकरीबन 8 बजे के करीब मैंने सोचा कि क्लिनिक बंद कर देता हूँ, क्योंकि हर तरफ खौफ का आलम था। बारिश होने की वजह से गांव वाले भी अपने घरों में दुबके बैठे थे और बाहर गली मोहल्लों में बारिश का पानी खड़ा था। अभी मैं बंद क्लिनिक करने ही वाला था कि अचानक मुझे पीछे से किसी के चलने की आवाज़ आई। पानी में किसी के कदमों की आहट बहुत ही डरावना सा मंजर पेश कर रही थी। एकदम मुझे थोड़ी सी टेंशन सी हुई। जब मैंने पीछे मुड़कर देखा तो एक अधेड़ उम्र का आदमी मेरे क्लिनिक के बाहर खड़ा था। उसने कहा कि डॉक्टर साहब, मेरी बेटी बहुत बीमार है, आप मेरे साथ चलें और उसको देख लें। मैं तो एक डॉक्टर था, मुझे अपना फ़र्ज़ निभाना था। मैंने अपना ब्रीफ केस उठाया और उसके साथ चल पड़ा। गली के कॉर्नर पर पहुंचकर एक अजीब सा इत्तेफाक हुआ। एक कुत्ता जो बहुत भौंक रहा था उस बूढ़े को देखते ही दुम दबाकर भाग गया और उस बूढ़े के चेहरे पर एक अजीब सी मुस्कुराहट आई। खैर, उसके साथ चलते चलते जब मैंने देखा कि वो आबादी से दूर निकल आया है तो मैंने उससे पूछा कि तुम कहाँ रहते हो? तो उसने कहा कि हम पुराने किले की तरफ रहते हैं। तो मैं एकदम चौंक गया, क्योंकि ये लफ्ज़ तो मैंने पहली बार किसी के मुंह से इतने इत्मीनान से सुना था। तो कुछ खदशात भी मेरे दिल में आने लगे, लेकिन फिर भी मैंने उससे पूछा कि तुम वहाँ क्यों रहते हो? वहाँ तो लोग कहते हैं जिन भूतों का साया है। तो वो हंसने लगा और कहने लगा कि डॉक्टर साहब, आप भी इन बातों पर यकीन रखते हैं? तो मैंने ना में सर हिला दिया, लेकिन फिर भी एक दिल में डर सा था। मैंने देखा कि वो पुराने किले की सड़क पर होता हुआ किला भी क्रॉस कर गया था। उससे थोड़ा कुछ आगे जाकर कुछ मकानात बने हुए थे। एक मकान के आगे जाकर वो रुक गया। वो मकान बाहर से तो बहुत खस्ता हाल था, लेकिन अंदर जाकर मुझे बिल्कुल भी एहसास ना हुआ कि ये मकान बाहर से खस्ता हाल था। एक बड़े सारे सहन से होते हुए बरामदे से गुजरकर हम एक कुशादा कमरे में दाखिल हुए। उस कमरे में एक तरफ एक बूढ़ी औरत बैठी हुई थी, जिसने अपने दुपट्टे से अपना चेहरा पूरी तरह से ढांपा हुआ था।
ایک لڑکی چادر اوڑھے لیٹی ہوئی تھی۔ اس بوڑھے نے اس لڑکی سے چادر ہٹائی تو میں کھڑا دیکھتا کا دیکھتا ہی رہ گیا۔ اتنی حسین لڑکی میں نے آج تک نہیں دیکھی تھی۔ میری آنکھیں اس سے ہٹ نہیں رہی تھی۔ پھر اچانک سے میں نے اس سے اپنی نظریں ہٹائی کہ اس کا باپ کیا سوچے گا۔ اس بوڑھے نے کہا کہ یہ میری بیٹی ہے، یہ بیمار ہے، اس کو آپ دیکھ لیں۔ میں نے آگے بڑھ کر اس لڑکی کی نبض چیک کی تو اس کا ہاتھ بہت ہی سرد تھا۔ میں نے اس کی ماں سے پوچھا کہ یہ اتنی ہی سرد رہتی ہے؟ تو اس نے کہا کہ نہیں، یہ بیمار ہے، اسی وجہ سے اتنی ٹھنڈی ہے۔ میں نے اس کو انجیکشن لگایا اور کچھ دوائیاں دی اور کمرے سے باہر آ گیا۔ گھر جاتے بھی راستے میں سوچتا رہا کہ یہ کیسے پاسبل ہے کہ یہاں پہ آبادی ہے اور لوگ میرے پاس کبھی آئے ہی نہیں۔ خیر، میں اس لڑکی کے بارے میں سوچتا رہا۔ مجھے اس کو دوبارہ دیکھنے کی تمنا دل میں جاگ رہی تھی۔ میں گھر چلا گیا۔ رات کو بھی میں اسی لڑکی کے بارے میں سوچتا رہا۔ اگلے دن صبح سارا دن مریضوں کی آمد و رفت رہی، لیکن وہ لڑکی میرے ذہن سے نہیں جا رہی تھی۔ پھر ایک لڑکی میرے کلینک پر آئی۔ اس نے پورا نقاب کیا ہوا تھا، اس نے عبایا پہنا ہوا تھا۔ اس نے مجھ سے کہا کہ ڈاکٹر صاحب، میں آپ سے علاج نہیں کروانا چاہتی۔ میں نے اس سے پوچھا کہ اگر آپ علاج نہیں کروانا چاہتی تو آپ یہاں کیوں آئی ہیں؟ جب اس نے اپنے چہرے سے نقاب ہٹایا تو میں ٹھٹک گیا۔ یہ تو وہی لڑکی تھی جس کا میں کل علاج کر کے آیا تھا، جس کو دیکھنے کی مجھے خواہش تھی۔ ابھی اس سے پہلے کہ میں اس سے کچھ کہہ پاتا، میرا کمپاؤنڈر کمرے میں داخل ہو گیا۔ مجھے بہت ہی ناگوار گزرا کہ وہ بغیر اجازت کے ایسے کمرے میں آ گیا۔ اس نے کہا کہ باہر ایک بوڑھا آیا ہے اور آپ سے ملنے کی ضد کر رہا ہے۔ میں اٹھ کر اس کے ساتھ باہر آیا اور اس کو ڈانٹا کہ جب کوئی پیشنٹ کمرے میں موجود ہو تو تم بغیر اجازت نہ آیا کرو، لیکن اس نے کہا کہ آپ کے کمرے میں تو کوئی بھی نہیں تھا جب میں آیا۔ تو میں ایک دم پریشان ہوا۔ واپس مڑ کر کمرے میں دیکھا تو وہاں کوئی بھی نہیں تھا۔ میں نے سوچا کہ کلینک سے پچھلے دروازے سے وہ لڑکی چلی گئی ہوگی۔ خیر، جب میں باہر نکلا تو دیکھا کہ وہی بوڑھا، اسی لڑکی کا باپ وہاں کھڑا تھا۔ اس نے بتایا کہ میرا نام جبار ہے اور میری بیٹی شمع اب بالکل ٹھیک ہے۔ آپ آج پھر آئیں میرے ساتھ اور اس کو ایک دفعہ پھر چیک کر لیں تاکہ مزید دوائیاں بڑھائی جا سکیں۔ میں اس کے ساتھ چلا۔ آج وہ لڑکی بالکل ٹھیک بیٹھی ہوئی تھی، اس کی آنکھیں بھی کھلی تھی، لیکن وہ ایک پری کی طرح لگ رہی تھی۔ میں اس کے چہرے پر بغور دیکھ رہا تھا کہ کیا یہ آئی تھی یا میرا وہم تھا۔ اس لڑکی نے آہستہ سے آگے ہو کر میرے کان میں کہا کہ میں آپ سے کل 1 بجے پرانے قلعے میں ملنا چاہتی ہوں۔ اس کے باپ کی وہاں موجودگی کی وجہ سے میں اسے کچھ نہ کہہ پایا اور چپ کر کے وہاں سے آ گیا۔ میں ساری رات بھی یہی سوچتا رہا کہ کیا مجھے جانا چاہیے، وہ بھی پرانے قلعے میں۔ لوگوں نے تو اس کے بارے میں بہت ساری باتیں کی ہوئی ہیں، لیکن پھر بھی پتہ نہیں کون سی انجانی قوت تھی جو مجھے اپنی طرف کھینچ رہی تھی۔ اگلے دن ٹھیک 1 بجے میں اس قلعے کے باہر تھا۔ اللہ کا نام لے کر میں اس قلعے میں داخل ہوا۔ قلعے کی حالت اندر سے بہت ہی بوسیدہ تھی۔ انسان جتنا مرضی پڑھ لکھ جائے لیکن اس کے اندر کا ڈر کبھی بھی ختم نہیں ہوتا۔ آج مجھے احساس ہو رہا تھا کہ میں اندر سے کتنا ڈرپوک ہوں۔ لوگوں کی بتائی ہوئی باتیں میرے ذہن میں گھوم رہی تھی اور میں بہت پریشان تھا کہ اس لڑکی نے مجھے یہاں پر کیوں بلایا ہے۔ خیر، مجھے نہیں لگا کہ وہ آئے گی، لیکن جب میں نے ایک سائڈ پر دیکھا تو وہ پتھر کے قریب کھڑی بالکل کسی حور سے کم نہیں لگ رہی تھی۔ میں اس کو دیکھتا ہی رہ گیا۔ اس نے مجھے ہاتھ سے اشارہ کیا کہ آگے آؤ۔ جب میں اس کے قریب پہنچا تو میں نے اس سے کہا کہ تم نے مجھے ادھر کیوں بلایا ہے؟ تو وہ کہنے لگی کہ ڈاکٹر صاحب، میرا باپ جو ہے وہ بہت ہی ظالم آدمی ہے، میں آپ سے علاج نہیں کروانا چاہتی۔ تو میں نے اس سے پوچھا کہ تم ایسا کیوں کہہ رہی ہو؟ کوئی باپ بھلا اپنی بیٹی کے لیے ظالم کیسے ہو سکتا ہے؟ تو اس نے کہا کہ میں آج آپ کو سب کچھ بتاؤں گی۔ یہ کہہ کر وہ میرے آگے آگے چل پڑی اور مجھے اپنے پیچھے آنے کا اشارہ کیا۔ دل میں تو ڈر تھا لیکن پھر بھی اس کے پیچھے چل پڑا، اور آگے جا کر میں نے دیکھا کہ قلعے کے اندرونی حصے میں بہت سارے مکانات ہیں اور وہاں پر کافی چہل پہل بھی تھی۔
وہاں پہ اتنی زیادہ آبادی تھی، اور حیرت کی بات ہے نہ آج تک میرے پاس یہاں سے کوئی مریض آیا، اور نہ ہی ان کے بارے میں مجھے اس سے پہلے کبھی پتہ تھا۔ میں بہت پریشان تھا کہ یہ سب ہو کیا رہا ہے۔ وہ لڑکی آگے چلتی ہوئی ایک مکان کے آگے جا کے رکی۔ اس نے دروازہ کھڑکایا۔ ایک عجیب و غریب عورت باہر نکلی۔ اس نے جب اس کو دیکھا تو وہ پیچھے ہٹ گئی۔ شمع میرے آگے آگے چل رہی تھی۔ آگے وہ ایک کمرے میں داخل ہوئی۔ وہاں پر ایک آدمی سویا ہوا تھا، اس کے اوپر چادر تھی۔ شمع نے جب اس کے اوپر سے چادر ہٹائی تو میں ڈر کے مارے 2 قدم پیچھے اچھلا، کیونکہ اس آدمی کے سینے میں سوراخ تھا جس سے خون بہہ رہا تھا۔ میں نے شمع کی طرف حیرت سے دیکھا اور اس سے پوچھا کہ یہ کیا مذاق ہے، یہ کیا چل رہا ہے؟ تو شمع نے کہا کہ یہ سلیم ہے، میں اور سلیم ایک دوسرے سے بہت پیار کرتے تھے، میرے باپ نے اس کو مار ڈالا، تب سے یہ سن کر میں وہاں سے بھاگنے لگا، لیکن میرے پاؤں منو وزنی ہو چکے تھے، میں اپنی جگہ سے ہل بھی نہیں پا رہا تھا۔ اب مجھے احساس ہو چکا تھا کہ میں بہت بری طرح پھنس چکا ہوں۔ شمع پیچھے مڑی۔ اس نے کہا کہ ڈاکٹر صاحب، ابھی میری بات پوری نہیں ہوئی، آپ کو میری پوری کہانی سننا پڑے گی۔ یہ کہہ کر پھر وہ اپنی کہانی کی طرف متوجہ ہوئی۔ سلیم کے مرنے کے بعد میں ایک عورت کے پاس گئی جو کہ کالا جادو کرتی تھی۔ میں نے اس سے کہا کہ میں سلیم کو زندہ کرنا چاہتی ہوں، تو اس نے مجھ سے کہا کہ تمہیں 100 لوگوں کی بلی چڑھانی ہوگی۔ اس طرح ایک ایک کر کے میں نے کئی لوگوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا، حتیٰ کہ میں نے اپنے ماں باپ کو بھی مار دیا۔ اس نے بتایا کہ 99 لوگوں کی بلی میں دے چکی ہوں، جبکہ اب صرف ایک بلی باقی ہے اور وہ تمہاری ہوگی۔ یہ سن کر میرا جسم کانپنے لگا۔ مجھے سمجھ نہ آئی کہ میں اپنے آپ کو یہاں سے کیسے آزاد کرواؤں۔ اس نے کہا کہ ڈاکٹر، تمہاری بلی دیتے ہی میرا پیار دوبارہ سے زندہ ہو جائے گا۔ یہ کہہ کر وہ اونچی اونچی کہکے لگا کر ہنسنے لگی اور میرے پسینے چھوٹنے لگے۔ مجھے آج لوگوں کی ساری باتیں یاد آ رہی تھی کہ وہ جو کہتے تھے وہ بالکل سچ تھا، لیکن میں ان چیزوں کو نہیں مانتا تھا۔ اب مجھے احساس ہوا کہ یہ سب لوگ، وہ بوڑھا، اس کی بیوی، یہ سب بدروہیں ہیں۔ اب میں سمجھ چکا تھا کہ مجھے ایک سازش کے تحت یہاں پر لایا گیا ہے۔ یہ سب سوچ کر میں بے ہوش ہو گیا۔ دوبارہ جب مجھے ہوش آیا تو میں قلعے کے ہی کسی حصے میں بندھا ہوا تھا۔ میرے ہاتھ پاؤں باندھ دیے گئے تھے۔ میری آنکھوں کے سامنے ایک بہت ہی بڑا بت تھا جس کے سامنے بلی کی تیاریاں چل رہی تھی۔ بہت سارے دیے جل رہے تھے، بالکل ایسے ہی جیسے کسی ہندو کے مندر کا منظر ہو۔ ایک عجیب ہی قسم کی عورت بت کے سامنے بیٹھی ہوئی تھی، ایک بہت ہی تیز دھار آلہ اپنے سامنے رکھے ہوئے، اور ساتھ ہی شمع بیٹھی کچھ پڑھ رہی تھی۔ مجھے اور کچھ نہ سوجا۔ میں نے اپنے اللہ کو یاد کیا، جو کچھ میرے ذہن میں آیا میں پڑھتا گیا۔ بس ایک یقین تھا کہ میرا رب مجھے بچا لے گا۔ میں نے آیت الکرسی کا ورد شروع کیا، جو مجھے آیا بس میں آنکھیں بند کی اور پڑھتا ہی گیا۔ پھر مجھے محسوس ہوا ایک زوردار دھماکہ، اور اس دھماکے کے بعد جب مجھے ہوش آیا تو میں قلعے کے باہر پڑا ہوا تھا اور سب کچھ جل کر خاک ہو چکا تھا۔ بے شک میرے رب نے اس دن میرے پہ کرم کیا اور مجھے بچا لیا، لیکن اس کے بعد سے میں ان سب چیزوں پر یقین کرنے لگا ہوں، اور اب یہ سارے واقعات سن کر میری روح لرز جاتی ہے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور اپنی سٹوری ہمارے ساتھ شیئر کریں۔